لا الہ الا اللہ پڑھ لا الہ الا اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو 3 نعمتیں عطا فرمائی ہیں۔ ایک قلب، یہ جذبات کا مقام ہے، یہ سورس ہے ایموشنز کا۔ جتنے بھی جذبات ہوتے ہیں ان کا تعلق دل سے ہے۔ محبت کا جذبہ، نفرت کا جذبہ، بہادری کا جذبہ، بزدلی کا جذبہ، سخاوت کا جذبہ یا کنجوسی کا جذبہ، ان تمام جذبات کا تعلق انسان کے دل کے ساتھ ہے۔ اور دوسری نعمت دی انسان کو نفس والی، یہ نفس خواہشات کا سرچشمہ ہے۔ جتنی بھی خواہشات انسان کے اندر ہوتی ہیں وہ نفس سے پیدا ہوتی ہیں۔ یہ خواہشات اچھی بھی ہو سکتی ہیں، بری بھی۔ مثلا میں اللہ کا ولی بن جاؤں، یہ اچھی خواہش ہے۔ ساری دنیا مجھے پہچانے، یہ میں آنے کی وجہ سے ایک بری خواہش ہے۔ تو خواہشات اچھی یا بری، مگر ان کا تعلق انسان کے نفس کے ساتھ ہے۔ اور تیسری نعمت ہے انسان کو جو ملی، وہ عقل ہے۔ عقل یہ خیالات کا مقام ہے۔ جتنے بھی خیالات انسان کے جسم میں پیدا ہوتے ہیں وہ عقل میں پیدا ہوتے ہیں۔ عقل اس کا سرچشمہ ہے، بنیاد ہے۔ سوچ اچھی بھی ہوتی ہے اور سوچ بری بھی ہوتی ہے۔ چنانچہ عقل کا کام ہے خیال کے تانے بانے بننا۔ ایک خیال عقل کو دے دو، یہ اس پر پوری عمارت کو کھڑا کر دے گا۔ یہ اس پر پوری عمارت کو کھڑا کر دے گا۔ ایک خیال بس ذہن میں آنے کی بات ہے اور پوری کہانی بندہ خود سوچ لیا کرتا ہے۔ یہ عقل کا کرشمہ ہے۔ یہ تینوں نعمتیں ہیں، مگر آج ہم جس نعمت پر بات کریں گے وہ عقل ہے۔ چنانچہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اول ما خلق اللہ العقل، اللہ نے سب سے پہلے عقل کو پیدا کیا۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ فرشتوں نے ایک دفعہ پوچھا، اے اللہ، یہ عرش اتنا بڑا ہے، اتنا وزنی ہے، تو کیا اس عرش سے بھی کوئی چیز وزنی ہو سکتی ہے؟ تو فرمایا ہاں، عقل عرش سے بھی زیادہ وزنی ہے۔ یہ عقل عجیب نعمت ہے اللہ تعالی کی۔ چنانچہ دین اسلام نے یہ سمجھایا کہ عقل کے ذریعے سے انسان دین کو آسانی سے سمجھ سکتا ہے۔ تو یہ کہنا جی کہ عقل کا دین کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، یہ تو بے وقوفی کی بات ہے۔ یہ کہنا کہ جی آنکھ بند کر لو، نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ اس لیے دین اسلام نے آ کر کہا کہ کذالک نفصل الآیات لقوم یعقلون، یہ نشانیاں ہیں، آیات ہیں جن کو ہم تفصیل سے بیان کرتے ہیں اس قوم کے لیے جو عقل رکھتی ہے، جو عقل والے ہیں ان کے لیے۔ اور ایک جگہ فرمایا وما یعقلها الا العالمون، اور اس کی عقل سمجھ وہی رکھتے ہیں جو عالم ہوتے ہیں۔ یعنی علم اور عقل یہ لازم و ملزوم ہے، ان کا ایک دوسرے کے ساتھ چولی دامن کا ساتھ ہے۔